سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کیا
السجادیہ والآثار الباقریہ والعلوم الجعفریہ سبحان اللہ سبحان اللہ والعلوم الکاظمیہ والحجج الرضویہ والجود التقویہ والنقاوة النقویہ والحیبۃ الاسکریہ والغیبۃ المهدویہ اللهم صل على محمد وعلى محمد آئیے منتظر صاحب انسانیت تو یہ تو جانور بھی انجام دیتا ہے آپ اس کو وقت پہ دے دیں وقت پہ کھا لے گا
وقت پہ سلا دے وقت پہ سو جائے گا. کھانا پینا سونا اس کا نام انسانیت نہیں ہے, یہ آزاداری ہے جو انسانیت کی حقیقت شناس کرا رہی ہے, انسانیت کی حقیقت کو پہچنوا رہی ہے. یہ آزاداری ہے ابا عبداللہ حسین علیہ الصلوۃ والسلام ہے کہ جو انسان کو انسانیت کا آئینہ دکھا رہی ہے. اور ہمارے میرے عزیزو, تبھی تو کسی نے کہا تھا کہ جو مجلس حسین میں شامل دکھائی دے وہ فاطمہ کی خلد میں داخل دکھائی دے. اور کچھ دیر سوچئے کہ اگر مجلس نہ ہو سارا جہاں حسین کا قاتل دکھائی دے. بے شک یہ مجلس ہے جو آپ کو باتوں کا امتیاز قائم کر رہی ہے, یہ فرش عزا ہے جو یزیدی اور حسینیت میں افتراق قائم کر رہی ہے. اور ہمارا یہ موضوع علم اور عداوت بھی اسی عنوان سے تھا کہ انسان اپنے حقیقی دشمن کو پہچانے کہ ہمارا دشمن کون ہے. اس لیے کہ زمانہ بہت اپنے لباس میں اپنوں میں داخل ہو گیا ہے. آج ہمارے لیے بہت سخت مرحلہ ہے, پہلے بہت آسان تھا چونکہ دشمن چال باز نہیں تھا, دشمن سامنے سے ہمارے اوپر حملہ کرتا تھا. لیکن اب دشمن سامنے سے حملہ نہیں کر رہا بلکہ اپنوں میں اپنا لباس پہن کے پیٹھ سے حملہ کر رہا ہے. تو اس لیے اب ہم کو دشمن کا چہرہ نہیں پہچاننا, دشمن کی سرشت پہچاننا ہے, تاکہ دشمن ایک دن میں ہزاروں چہرے بدلے ہمارے اوپر فرق پڑنے والا نہیں, ہم فوراً دشمن کو پہچان لیں گے. اسی لیے امام نے بھی ارشاد فرمایا, میں نے مسلسل آپ کی بارگاہ میں حدیث پڑھی اور دشمنوں کا تعارف بھی امام نے جس طریقے سے کرایا کہ دیکھو یہ تمہارا دشمن وہ تمہارا دشمن, وہی امام نے ایک اہم ترین تعارف جو کرایا دشمن کا, فرمایا یہ بات یاد رہے کہ انسان کی سب سے بڑی دشمن اس کی زبان ہے. اور میرے عزیزوں, یہ میرے مولا کا قول ہے, فرمایا کہ انسان کی زبان اگر انسان کو چاہے تو عزت دلا سکتی ہے, اور انسان کی زبان اگر چاہے تو انسان کو عزت دلا سکتی ہے. اگر انسان زبان کا اچھا ہے تو سب اس کا احترام کرتے ہیں, اگر زبان کا تند ہے تو پھر شاید اس کی کندی کی وجہ سے اس کے منہ پہ اسے کچھ کہا نہ جائے لیکن پیٹ پیچھے سب اسے گالی دیتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور میرے عزیزوں, آپ دیکھیں رسول جیسا اخلاق عظمیٰ پر فائز پیغمبر, وہ بھی اگر کسی کی مذمت کرتا ہے تو وہ تند بولنے والوں کو مذمت کرتا ہے. امیر المومنین فرماتے ہیں کہ میرا شیعہ تو ہو ہی نہیں سکتا جس کی زبان سے کوئی دوسرا شیعہ محفوظ نہ ہو. امام فرماتے ہیں کہ وہ ڈرے قیامت کے دن سے کہ جس کی زبان سے لوگوں کو ڈر لگتا ہو. آپ دیکھ رہے ہیں زبان کتنی بڑی دشمن ہے, یعنی انسان اپنی نیکیوں پہ غرور نہ کرے, اپنی بلندیوں پہ غرور نہ کرے. امام سے پوچھا گیا, ہم سمجھتے ہیں کلمہ پڑھ لینے کا نام اسلام ہے, روزہ رکھ لینے کا نام اسلام ہے, نماز ادا کر لینے کا نام اسلام ہے, لیکن امام فرماتے ہیں نہیں, الاسلام, اسلام کیا ہے, مسلم کیا ہے؟ فرماتے ہیں مولا کہ مسلم وہ ہے کہ جس کی زبان اور لسان سے ایک دوسرا مسلم محفوظ رہے. زبان سے محفوظ رہنا کیا, یعنی یہی کہ اس کی زبان سے اس دوسرے مومن کو ڈر نہ لگتا. آج ہمارے معاشرے کی سب سے بڑی خرابی ہے کہ ساری زبان کی دندی اسی فرش عزا پر محسوس ہوتی ہے, ساری زبان کی تیزی انہی عزاداروں پہ دکھائی جاتی ہے. نہیں میرے عزیزوں, ہمارا معاشرہ کہاں جا رہا ہے اگر ہم درک کریں میرے عزیزوں, تو یہی زبان ہے جس نے میسم کو میسم میں تمار بنایا. اگر ہم درک کریں عزیزوں, یہی زبان ہے جو حجر کو حجر ابن عدی بنا رہی ہے, یہی زبان ہے کہ جو سلمان کو سلمان بنا رہی ہے, اور یہی زبان ہے جو ابوذر کو ابوذر بنا رہی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. لیکن اگر دوسری طرف نگاہ کریں تو یہی زبان ہے جو قیصر سعد کے بیٹے کو ملعون بنا رہی ہے. اگر ہم اور نگاہ کریں تو یہی زبان ہے جو حجاج کو ملعون بناتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اگر ہم اور نگاہ کریں تو یہی زبان ہے کہ جو ثابت کو, ابن ثابت کو, حسان ابن ثابت کے جو قدیر کا سب سے پہلا شاعر ہے اسے ملعون بنا رہے ہیں. آپ سوچیں حسان ابن ثابت کتنا بڑا مقام ہے اس کا, قدیر ام میں سب سے پہلا قصیدہ فی البدی یعنی فوراً مولا علی کی شان میں کہنے والا حسان ابن ثابت ہے. لیکن جب مدینے میں مولا نے اسے پوچھا کہ کیا تم قدیر کے گواہ نہیں ہو, تو اسے صرف اپنی زبان ہاں یا نہ میں ہلانی تھی, لیکن اس نے اپنی زبان کی
استعمال اپنی زبان کا استعمال نہیں کیا, صحیح استعمال نہیں کیا, اور اس نے مثبت جواب دینے کے بجائے منفی جواب دیا کہ یا علی مجھے یاد نہیں. علی نے فوراً کہا کہ اگر تو سچ کہہ رہا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں, لیکن اگر تو جھوٹ کہہ رہا ہے تو آج کے بعد تجھے کوئی چیز یاد نہیں ہے. تاریخ نے لکھا کہ اس کے پاس سے پھر حسان ابن ثابت کا حافظہ ایسا گیا کہ اسے کچھ یاد نہ ہوا. اب بات سمجھ میں آئی, جنہیں قدیر یاد نہیں ہوتی انہیں پھر کچھ یاد نہیں ہوتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, کہ 40 سال گزر گئے سورہ بقرہ نہ یاد کر سکے, صلوات پڑھنے پر محمد اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. بڑی عظمت ہے میرے عزیزو اس زبان کی, اس زبان کی وجہ سے انسان بلندی پر پہنچتا ہے, اس زبان کی وجہ سے انسان پستی میں آ جاتا ہے. اسی زبان کے لیے مولا نے فرمایا کہ اگر تم دیکھیں, میں مسلسل آپ کو حدیثیں سنا رہا ہوں, تک میں آپ کو 4-5 حدیثیں سنا چکا ہوں, یہ بھی حدیث سنیں. مولا نے فرمایا کہ اگر تم مجھے زبان کی ضمانت دے دو تو میں تجھے جنت کی ضمانت دے دیتا ہوں. کتنی بڑی بات کہہ رہے ہیں, زبان کی ضمانت دے دو میں تمہیں جنت کی ضمانت دے دیتا ہوں. رسول کی حدیث, رسول کا فرمایا, رسول فرماتے ہیں میں نے شب معراج دیکھا کہ میری امت کے اکثر لوگ جہنم میں گئے ہوئے تھے, تو میں نے جبریل سے سوال کیا کہ یہ میری امت کے اکثر لوگ جہنم میں کیوں ہیں؟ فرمایا یا رسول اللہ یہ سب زبان کی وجہ سے جہنم میں گئے. آپ دیکھ رہے ہیں میرے عزیزو یہ کتنا بڑا مقام اور کتنا بڑا رتبہ ہے. میں نے آپ کے سامنے یہ بھی عرض کیا کہ اگر انسان زبان پہ صحیح استعمال کرے تو کس بلندی پہ پہنچتا ہے کہ میسم قمبر سلمان دوزر بنتا ہے, لیکن اگر زبان پہ صحیح استعمال کرے تو پھر جہنمی بن جاتا ہے. اسی لیے میرا عزیزو, اور میں یہ زبان میں بحث اس لیے کر رہا ہوں کہ مجھے ایک رخ کی طرف لانا, اس لیے کہ زبان انسان کا وہ نایاب ہتھیار ہے کہ جو تلوار کے وار کو بھی کاٹ دیتا ہے. نہیں غور کیا آپ نے, جملہ اور بدلوں, شاید تلوار کا وار اتنا وزنی نہیں ہوتا جتنا زبان کا وار وزنی ہوتا ہے. نہیں, میں اور جملے کو واضح کروں, شاید تلوار کا وار انسان کی گردن کو ستم سے جدا کر سکتا ہے, لیکن زبان کا وار انسان کی روح کو جسم سے جدا کر دیتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, یا اور سبحان اللہ, سبحان اللہ. تلوار کا وار صرف ایک ظالم ختم کرتا ہے, زبان کا وار پوری ظلمت کو ختم کر دیتا ہے. کہنا سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. یقین ہو تو دیکھیے, کربلا کے میدان میں تلواریں چلی تو ایک تلوار سے ایک ظالم کٹا, لیکن جب اصغر کی زبان چلی تو پھر پورا ظلم روتا ہوا نظر آیا. صرف زبان نکالی تھی, ابھی وار دیکھے آپ پسند ہوتا ہے کہ علی کے لاکھ, علی کا علی پوتا. لوگ کہتے ہیں کہ دیکھیں کربلا میں امام حسین ایسے تو نہیں رہتے, میں نے ایک مجلس کا اور بھی عرض کیا تھا, انتخاب کر کے کربلا میں لوگ لائے گئے, چن کے لوگ لائے گئے تھے, فہرست آسمان سے آئی تھی کہ ان لوگوں کو لے جانا ہے کربلا. کوئی ایسا ہو ہی نہیں سکتا. دنیا کہتی ہے کہ جناب علی اصغر کے پاس کیا فضائل ہوں گے, اس لیے کہ وہ رجب میں پیدا ہوئے اور سفری میں جو گزرے اور 6 مہینے کے اندر انتقال ہو گئے. ظاہر سی بات ہے, کیا کتاب لکھی جائے, کیا فضائل بیان کیے جائے ان کے, کہ جب یہ زیادہ دن دنیا میں رہی نہیں, جب یہ زیادہ دن دنیا میں کیا فضائل لکھے جائے, کیا فضائل کتابوں میں. نہیں میرے عزیز ہو, فضائل علی اصغر کتابوں کے محتاج نہیں ہے, فضائل علی اصغر محرم کا محتاج نہیں ہے. اصغر کی فضیلت میں یہی جملہ کافی ہے کہ اصغر کربلا کے شہید ہے. اگر اسی جملے کو آدمی درک کر لے تو فضیلت علی اصغر سامنے آ جائے. صلوات پڑھے بابا اللہ صلی اللہ محمد و آل. ایک جملہ ملتا ہے, البتہ فضائل پڑھنے کا میرا ارادہ نہیں تھا, لیکن 2-4 جملے شہزادہ علی اصغر کی شانوں میں عرض کروں, اور وہی ایک جملہ جو پوری تاریخ کربلا میں ملا, علی اصغر کی پوری فضیلت حیات کو اس ایک جملے میں سمیٹ دیا ہے امام حسین. ایک جملہ کا شہزادہ علی اصغر کو اپنی آغوش میں لے کے آسمان کی طرف بلند کر کے
میرا مولا کہتا ہے اللہم لا یکون ھذا الطفل من فضل. یہ جملہ ہے شہزادہ امام حسین علیہ السلام کا شہزادہ اصغر کا تعارف کراتے ہوئے. اللہم لا یکون ھذا الطفل من فضل من ناقت صالح. کہ میرے معبود میرا بچہ تیری نگاہ میں ناقہ صالح سے کم نہیں ہے. نہیں اور کیا میرے عزیز، اگر انسان ناقہ صالح کی عظمت سمجھ لے تو اصغر کی عظمت سمجھ میں آ جائے گی. ناقہ صالح کیا ہے؟ صالح ایک نبی ہے، اور ناقہ کہتے ہیں اس اونٹنی کو جو صالح کے لیے آئی تھی. صالح نبی نے جب اپنی نبوت کا دعویٰ کیا تو لوگوں نے کہا کہ جب تک آپ کوئی معجزہ نہ دکھائیں گے ہم آپ کو نبی نہ مانیں گے. تو جناب صالح نے پہاڑ کے اوپر عصا مارا، اس پہاڑ کے دامن سے اونٹنی اپنے بچے کے ساتھ نکلی. اور کیا آپ نے؟ قرآن نے اس ناقہ صالح کو حضرت صالح کے معجزے کے نام سے یاد کیا ہے. اب توجہ کی، اب عظمت علی اصغر سامنے آئی، یعنی صالح کا معجزہ ناقہ صالح ہے، حسین کے معجزے کا نام اصغر ہے. سبحان اللہ. اگر صالح کا معجزہ ناقہ صالح تو صالح کے ذریعے سے صالح اپنی قوم پر ناقہ کے ذریعے سے حجت دلیل پیش کر رہے ہیں، حجت پیش کر رہے ہیں، دلیل پیش کر رہے ہیں، اور اصغر کے ذریعے سے حسین کربلا کے میدان میں آخری حجت پیش کر رہے ہیں. ناقہ صالح جب آیا بستی میں رہنے لگا تو لوگ اس سے اتنا سیراب ہوتے تھے، اتنا سیراب ہوتے تھے کہ کوئی اب سمجھ میں آیا شہزادہ علی اصغر باب الحوائج کیوں ہے. اس لیے کہ لا یکون احبر من فضل، اس لیے کہ میرا بچہ ناقہ صالح سے کم نہیں. بہت ساری فضیلت میں کہاں پہ، چونکہ آج مصائب کا دن ہے اور مصائب مجھے پڑھنا ہے، بس یہ دو چار فکرے فضائل کے اس لیے تھے تاکہ آپ آمادہ ہو جائیں، آپ شباہتیں دیکھتے چلے جائیں ناقہ صالح میں اور جناب علی اصغر میں، بے پناہ شباہتیں نکلیں گی فضائل کے میدان میں بھی، بے پناہ شباہتیں ناقہ صالح کی جناب علی اصغر سے نکلیں گی. معجزہ یہ بھی علی اصغر علیہ الصلوۃ والسلام، یہ بھی معجزہ. ناقہ صالح اللہ کی آیت، جناب علی اصغر بھی اللہ کی آیت. ناقہ صالح پیغمبر کی نبوت پہ دلیل، جناب علی اصغر امام حسین کی امامت پہ دلیل. مسئلے کو درک کریں میرے عزیزوں، کم مقام کم مرتبہ نہیں ہے. آپ کیا سوچ رہے ہیں کہ جناب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اتفاقی طور پر جناب علی اصغر کو آخر میں کربلا میں لے کے آئے؟ نہیں میرے عزیزوں، امام کا کوئی کام اتفاقی نہیں ہوتا ہے، امامت کا کوئی کام اتفاقی نہیں ہوتا. یہ جناب علی اصغر کو آخر میں لے کے آنا اس کا ایک ہدف تھا، ایک مقصد تھا، اس لیے کہ حجت تھے جناب علی اصغر خدا کی طرف سے آخری حجت. اور میرے عزیزوں، تاریخ نے لکھا ہے کہ تم نے کربلا میں علی اصغر کو اگر مہلت مل جاتی تو لشکر یزید درہم برہم ہو جاتا، ایک انقلاب برپا ہو گیا تھا اصغر سے. آپ کیا سمجھتے ہیں تاریخ کربلا میں؟ تاریخ کربلا میں عمر سعد گھبرا گیا تھا جب جناب علی اصغر کو لے کے امام حسین آئے تھے. اتنا بڑا معرکہ جب شبر دیکھ رہا ہے کہ بالکل ہم کامیابی کی منزلوں پہ ہیں، لوگوں نے یہی سوچا جب امام حسین اب آ کے دامن میں آئے لے کے آ رہے تھے تو لوگوں نے سوچا کہ حسین اب قرآن لے کے بیعت کرنے آ رہے ہیں، اس لیے کہ ہم نے عباس کو مار ڈالا، قاسم کو مار ڈالا، اکبر کو مار ڈالا، اب حسین کے پاس بچا ہی کیا، اب شاید حسین جھکنے کے لیے آ رہے ہیں. لیکن حسین جھکنے کے لیے نہیں آ رہے تھے، یزیدیت کا تختہ پلٹنے کے لیے آ رہے تھے. حسین کربلا کے میدان میں جب امام حسین نے اپنی ابا کا دامن ہٹایا ہے تو لوگوں نے دیکھا کہ حسین وہ حجت لے کے آئے کہ اب جس کے سامنے کسی تلوار، کسی نیزہ، کوئی خنجر سب بیکار ہے. اس لیے کہ یہ حجت ہے خدا، حسین وہ دلیل لے کے آئے. بس میرے عزیزوں، چونکہ آج مصائب کا دن ہے، میں زیادہ اس موضوع پہ آپ کو زحمت نہیں دے سکتا، لیکن میرے عزیزوں آپ دیکھیں امام حسین پہ یہ جملہ، اتنا بڑا جملہ ہے کہ پروردگار یہ میرا بچہ ناقہ صالح سے کم نہیں. اور میرے عزیزوں، ناقہ صالح پوری قوم پر احسان کرتا تھا، لیکن قوم والوں نے کیا کیا اس کے ساتھ؟
یہ بھی ایک شہادت ہے کہ اس کا نام ایسا ہے. قوم نے اس ناکے کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے لاہور ٹکڑے ٹکڑے کر کے بستیوں میں تقسیم کی. جب سالے پیغمبر کو پتا چلا پیغمبر دعا کی اس کے لیے اور امام حسین علیہ السلام نے بھی بد دعا کی ہے قاتل جناب سر کے لیے. اللہ جناب ناب سالے کے قاتل کے بارے میں ملتا ہے کہ اپنی قوم کا ملعون ترین قرآن کہہ رہا ہے کہ اپنی قوم کا ملعون ترین شخص تھا جس نے ناب سالے کا قتل کیا تھا. کربلا میں اس طرح کا قاتل اپنی قوم کا ملعون ترین شخص لعنت شیعتم ما ان شربتم او عز بن فسکرونی.
اے میرے شیو، اگر تم کربلا میں ہوتے تو دیکھتے میں اپنے بچے کے لیے کیسے پانی مانگ رہا تھا۔ ہو گیا میرا
انجام دیں گے. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ حسین کی تاسی ہے جو حسین نے کربلا کے میدان امام سوچنے پہ مجبور آئے کہ یہ لاشا لے کے خیمے میں جائیں. اللہ اکبر. کیسے کیسے خیمے میں جائیں؟ فیصلہ کیا کہ لاشا خیمے میں نہیں جائے گا. حسین پشت خیمہ پہ پہنچے, تلوار نکالی, قبر کھودنا شروع کیا. اللہ کائنات کا سب سے بڑا غریب منظر جانتے ہیں کیا؟ کوئی باپ اپنے بیٹے کے لیے قبر کھودے. اس سے بڑا غربت کا منظر کچھ نہیں ہوتا. کوئی باپ اپنے بیٹے کے لیے آج تک کوئی معاشرے میں انسانیت کا کوئی منظر ایسا نہیں ملے گا. کوئی بھی ہو, مذہب والا بھی نہ ہو, وہ بڑھ کے سہارا دیتا ہے کہ باپ بیٹے کی لاش کو نہ دفنا, باپ بیٹے کے لیے میت نہ ہو. لیکن کربلا میں حسین, اللہ اکبر, ہو گئے حسین کہ کربلا میں کے لیے خود ہی اللہ اکبر. بشیر کی لہج جو بنائی امام نے مرحومیہ حسین پہ شمشیر رو پڑی. اصغر کی قبر کھودنے کے بعد شہزادے کو قبر میں لٹایا, دفنایا نہیں تھا حسین نے. لیکن یہ اسغر کے لیے خاص انتظام تھا حسین کا. حسین نہیں چاہتے تھے کہ میرے بچے کے جسم کا لاشا پامال ہو, میرے بچے کا لاشا پامال ہو جائے, میرے بچے کے جسم کی بے حرمتی ہو. حسین دفنا چکے. دفنانے کے بعد ہمارے یہاں ایک رسم ہے کہ ہم قبر پہ پانی ڈالتے ہیں. جب کسی کو دفن کیا جاتا ہے تو پھر قبر پہ پانی ڈالا جاتا ہے. کربلا میں پانی پینے کو نہیں تھا. ارے پانی نہ تھا جو چھا چھڑکتے مزار پر, ارے آنسو ٹپک پڑے قبر شیر خار پر. اتنے آنسوؤں سے اس رسم کو ادا کیا. ابھی حسین قبر اصغر پہ بیٹھے ہی تھے کتنے میں قاصد صغرا آتا دکھائی. پوچھنا
ماں کا دل ہے جس نے اپنے بچے کو پانی پلانے کے لیے اور تھوڑی دیر کے بعد بچے کے مرنے کی خبر آ رہی ہے کہ رباب تیرا بیٹا مارا گیا میں نے کر دیا آپ نے سن لیا مگر وہ قیامت خیز منظر یاد کرے حسین نے کیسے کہا اور رباب نے کیسے سنا لیکن تاریخ نے لکھا جیسے ہی حسین نے کہا رباب تیرا بیٹا مارا گیا تو رباب نے ایک جملہ کہا یا بنیا اب مثل کا جنہار اے میرے بیٹے کیا تیرے جیسے بچے بھی نئے نکالا ننے سے بچے کا لاشا
کے پاس نواب نے اصغر کا نشا رکھا اور اکبر کا ایک ہاتھ اصغر کے سینے پر رکھا کہ اکبر خدا Oh.